نسبت کے حوالے سے دو مصرے آپ تک کہنا چاہوں گا کہ مدینے کے گداؤں میں اکثر دنیا کے امام دیکھے ہیں مدینے کے گداؤں میں اکثر دنیا کے امام دیکھے ہیں جس کا عقیدہ ہوگا صرف وہی بولے گا سبحان اللہ دوسرا بندہ نہیں بولے گا کہ مدینے کے گداؤں میں اکثر دنیا کے امام دیکھے ہیں بدل دیتے ہیں تقدیر محمد کے غلام دیکھے ہیں کیونکہ یہ اللہ والے بھی عجیب ہوتے ہیں حقیقتوں کے وہ نقیب ہوتے ہیں جب چاہے بدل دیتے ہیں تقدیریں یہ دلوں کے بھی طبیب ہوتے ہیں موت آ کر بھی نہیں آتی نہیں یہ موت کے حبیب ہوتے ہیں تھوڑا جا اور لی بولو سبحان اللہ تاکہ کوئی سونا نہ لوے ماشاءاللہ جنہیں بیٹھے ہو وہ نہیں بات آنی چاہیے ایک بار سینے دا زور لا کے اچھی بات سے نال کہو سبحان اللہ آخری دو مصرے آپ تک کہنا چاہوں گا کہ نکاح رب دو عالم میں مقام تیرا ہے نکاح رب دو عالم میں مقام تیرا ہے توجہ میری طرف جس کا عقیدہ ہو وہی بولے سبحان اللہ نکاح رب دو عالم میں مقام تیرا ہے یہ کائنات ہے رب کی نظام تیرا نگاہ رب دو عالم میں مقام تیرا ہے یہ کائنات ہے رب کی نظام تیرا ہے میں اور میرے تخیل کی بات کچھ بھی نہیں توجہ میں اور میرے تخیل کی بات کچھ بھی نہیں جسے چومے فرشتے سن کے وہ نام تیرا ہے آخری شعر کہ اللہ کی رحمتوں کے انوار کس لیے ہیں مسیحا کے ہوتے بیمار کس لیے ہیں اگر مشکلیں حل نہ ہو تو دربار کس لیے ہیں امتی بخشے نہ جائیں تو سرکار کس لیے ہیں نعرہ رسالت نعرہ حیدر عزیزان گرامی قدر بڑی محبتوں کے ساتھ آج کی اس خوبصورت بزم میں پیر طریقت رہبر شریعت تشناور طریقت مصنف کتب کثیرہ حضرت علامہ صاحبزادہ پیر محمد عرفان الہی قادری صاحب دامت برکاتہم القدسیہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ سہو چک شریف اور آپ کے ساتھ ساتھ ہی خطیب پاکستان خطیب اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر مفتی خادم خورشید صاحب اور خطیب پاکستان حضرت علامہ مولانا عبد الرشید اویسی صاحب تشریف فرما ہیں علماء کرام میرے سر کے تاج ہیں تو بڑی محبتوں کے ساتھ جتنے بھی دوست احباب تشریف فرما ہیں علماء کرام پیران عظام تشریف فرما ہیں جن کے ناموں سے میں واقف نہیں ہوں جن کا ذکر ہو رہا ہے وہ سب ہی کو جانتے ہیں کون آیا ہے کون نہیں آیا اللہ تعالیٰ سب کا یہاں پہ آنا بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے اور جتنے بھی دوست احباب تشریف فرما ہیں میں القاسم ٹرسٹ کی طرف سے تمامی احباب کو خوش آمدید کہتا ہوں جتنے بھی دوست احباب تشریف فرما ہیں عزیزان گرامی قدر میں بڑی محبتوں کے ساتھ صرف ایک منٹ کے اندر اندر میں قبلہ مفتی صاحب کے حوالے مائک کر رہا ہوں ماشاءاللہ آستانے کا پروگرام ہے سبھی نسبت والے احباب موجود ہیں جو نسبت والا ہے وہ دائیں ہاتھ بلند کر کے بولے درو سبحان اللہ جن نے بیٹھے ہو اونی بات آنی چاہی دیئے اچھی بات دینا لکھو درو سبحان اللہ چاہے کوئی باہر کھڑا ہے چاہے کوئی اندر بیٹھا ہے ایک مرتبہ دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے درو سبحان اللہ اللہ آپ کے ذوق کو سلامت رکھے بڑی محبتوں کے ساتھ خطیب پاکستان خطیب اہل سنت سرمائے اہل سنت حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر مفتی خادم خورشید صاحب علماء کرام ہمارے سر کے تاج ہیں نعروں کی گونج میں استقبال کرنا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نام علی پر دونوں ہاتھ بلند ہو نعرہ حیدری نعرہ حیدری